ریاضی کے چند بنیادی تصورات. عام طور پر ریاضی کو ایک دلچسپ مضمون سمجھا جاتا ہے اور یہ انسان کی ذہنی صلاحیتوں میں اضافہ کرتا ہے. اس کی دلچسپی کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ عام زندگی سے مثالیں لے کر بنیادی اصول سمجھائے جائیں. اس سلسلے میں بچوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے والی ویڈیوز بھی استعمال کی جائیں. آئیں بچوں کو ریاضی کے کچھ بنیادی تصورات سمجھانے کے لیے اسی طرح کی ایک ویڈیو دیکھتے ہیں. پہلا تصور, جیومیٹری کی بنیادی شکلیں, جیومیٹریکل شیپ. کیا آپ جانتے ہیں یہ کیا ہے؟ جی, یہ ایک ڈبل روٹی کا سلائس ہے. اگر ہم اس کے چاروں اطراف لکیر کھینچیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ چاروں لکیریں برابر ہیں. اب ہم اس سلائس کو بیچ میں سے نکال دیتے ہیں تو ہمارے پاس ایک شکل باقی رہ جاتی ہے. یہ جیومیٹری کی ایک بنیادی شکل ہے جس کی چاروں اطراف سیدھی اور برابر ہے. اس شکل کا نام کوئر یعنی مربع ہے. تو ہم نے دیکھا کہ جس شکل کی چاروں اطراف برابر ہوں اسے سکوئر یعنی مربع کہتے ہیں. اب بتائیں کہ یہ کیا ہے؟ جی, یہ ایک کھڑکی ہے. کیا اس کی چاروں اطراف برابر ہیں؟ چلیں لکیر کھینچ کر دیکھتے ہیں. جی ہاں, اس کی بھی چاروں اطراف برابر ہیں. تو یہ کس شکل کی ہوئی؟ سکوئر یعنی مربع. اچھا یہ بتائیں کہ یہ کیا ہے؟ جی, یہ ایک سینڈوچ ہے. چلے اس کے اطراف لکیر کھینچ کر دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کیا شکل آتی ہے. اس شکل کا نام ٹرائی اینگل یعنی تکون ہے. یہ شکل تین سیدھی لائنوں کو جوڑ کر بنتی ہے جیسے سینڈوچ. یہ دیکھیں یہ کیا ہے؟ ارے یہ تو سائیکل کا پہیہ ہے. چلے اس کی گرد لائن لگا کر دیکھتے ہیں کہ کیا شکل بنتی ہے. اس شکل کا نام سرکل یعنی دائرہ ہے. ارے یہ تو سکہ ہے. کیا یہ بھی ایک دائرے کی شکل ہے؟ جی بالکل, یہ بھی دائرہ ہے. آئیں ان شکلوں کو ایک اور طریقے سے دیکھتے ہیں. یہ سکوئر یعنی مربع ہے. اور یہ ہے گول شکل کا سرکل یعنی دائرہ. یہ ہے ٹرائی اینگل یعنی تکون. تو ہم نے ریاضی کی تین بنیادی شکلیں دیکھی, مربع, تکون اور دائرہ یعنی سکوئر, ٹرائی اینگل اینڈ سرکل. دوسرا تصور, لمبے اور چھوٹے کی پہچان, میجرمنٹ آف لینتھ. ان سے ملے, یہ ہے نعمان اور یہ ہے عمران. نعمان اور عمران اکٹھے کھڑے ہیں اور جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں نعمان عمران سے لمبا ہے. اسی طرح یہ دیکھیں دو درخت, ایک درخت لمبا ہے اور دوسرا چھوٹا. اب دیکھیں یہ ایک زرافہ ہے اور یہ ایک زیبرا. آپ دیکھ سکتے ہیں زرافہ زیبرے سے لمبا ہے. تو ہم نے مختلف مثالوں سے لمبائی کا تصور سیکھا.